बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये MD-CAT 2022 का एपिसोड नंबर 1 है। इस एपिसोड का मकसद सिर्फ उन तमाम स्टूडेंट को MD-CAT के हवाले से गाइड करना है जो कि काफ़ी कंफ्यूज है। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा ओवरव्यू देता हूँ कि इस एपिसोड में हम क्या क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। एपिसोड नंबर 1 में हम MD-CAT की टेस्ट डेट्स, लाइक टेस्ट कब है, रजिस्ट्रेशन MD-CAT के लिए कब ओपन होगी और MD-CAT के लिए अप्लाई कैसे करेंगे, MD-CAT इस बार कंप्यूटर बेस होगा या रिटन टेस्ट होगा, MD-CAT 2022 का सिलेबस और मोस्ट इम्पॉर्टेंट के हाउ टू प्रिपेयर फॉर MD-CAT 2022। अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वन से कि MD-CAT की टेस्ट डेट कब है। तो PMC ने तकरीबन 1 मंथ पहले MD-CAT की डेट्स अनाउंस की थी। लाइक इस बार भी वही सेम तरीके से होगा और 1 मंथ तक ये पूरा टेस्ट चलेगा, जो कि 15 अगस्त से लेके 30 सितंबर तक, यानी पूरा 1 मंथ ये पूरा MD-CAT टेस्ट चलेगा। ये टेस्ट इस तरीके से होगा कि 15 अगस्त से स्टार्ट होगी 30 सितंबर तक पूरा 1 महीना ये टेस्ट होंगे। डे में 2 शिफ्ट पे होगी, लाइक मॉर्निंग और इवनिंग में ये होगा। हर स्टूडेंट का टेस्ट डिफरेंट होगा, लाइक प्रीवियस ईयर में हुआ सेम इसी तरीके से एक बार फिर होगा। अब इसका तरीका कुछ यूँ है कि 15 अगस्त से 31 अगस्त तक पेरिस में तकरीबन 4 डेज़ का जो डिफरेंट आ रहा है वो एनएलई के एग्ज़ाम की वजह से आ रहा है, तो आप उसको इग्नोर करते हैं। लाइक 15 से 13 सितंबर तक ये पूरा 1 मंथ रहेगा ये टेस्ट, और तकरीबन ये 60 टेस्ट बनते हैं टोटल। हर एक का टेस्ट डिफरेंट होगा। ये PMC ने अनाउंस की है, प्रीवियस ईयर भी यही चीज़ें थी। अब आते हैं कि अप्लाई कैसे करें। रजिस्ट्रेशन फॉर MD-CAT अभी तक तो कोई कंफर्म डेटा PMC की जानिब से अनाउंस नहीं हुई। जो मोस्ट प्रोबेबल डेट है वो है फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई, यानी कि जुलाई के पहले महीने में ये मुतवक्की है कि PMC अनाउंस कर ले MD-CAT की रजिस्ट्रेशन। तो फिर हम आप लोगों को थोड़ा सा उसकी डेमो भी देंगे कि आपने किस तरीके से रजिस्टर करना है। अब आते हैं रजिस्ट्रेशन, अब आते हैं अप्लाई की तरफ। सो PMC एक गाइडलाइन इशू करेगी कि आपने किस तरीके से अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई होगी इसकी, और फिर हम इसकी एक छोटा सा डेमो बनाएंगे और आप लोगों को देंगे कि आपने किस तरीके से रजिस्टर करना है। आप इसके बारे में अब आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि कंप्यूटर बेस होगा टेस्ट, यानी कि रिटन टेस्ट नहीं होगा। ये कंप्यूटर बेस होगा, यानी ऑनलाइन होगा। और ऑनलाइन का मतलब ये नहीं कि आप घर से करेंगे, वही तरीके जो मैंने आपको बता दिया कि आप PMC ने जो वहाँ पे टेस्ट सेंटर जो बना अनाउंस की है ना, उसी सेंटर्स में आप लोग जाके आप वहाँ से कंप्यूटर या टैबलेट के ज़रिए टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे। इसी तरीके से ये ऑनलाइन होगा। इसका मतलब नहीं, काफ़ी लोग जो न्यू फ्रेश स्टूडेंट है वो अच्छी तरीके से समझ नहीं सकते, वो समझते हैं कि घर से, तो घर से नहीं, ये टेस्ट सेंटर से आप लोग टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे। टेस्ट सेंटर में आपको एक कंप्यूटर या टैबलेट दिया जाएगा। इसके साथ साथ आपको वाइट बोर्ड या पेपर शीट भी दी जाएगी, और इसके साथ साथ आपको पेन या मार्कर भी, ताकि आप रफ वर्क भी इसके साथ कर लें। सो ये चीज़ यहाँ से क्लियर होगी कि कंप्यूटर बेस होगा, ऑनलाइन होगा,
اور ابھی تک کوئی ڈیٹ اناؤنس نہیں ہوئی اپلائی کی۔ اب آتے ہیں کہ آپ کس طریقے سے پی ایم سی کے ٹیسٹ کو اٹیمپٹ کریں گے۔ اس کے بارے میں پی ایم سی ایک ڈیمو آپ کو ایشو کرے گی، جو آپ نے کس طریقے سے یعنی کہ اٹیمپٹ کرنا ہے۔ ابھی تک چونکہ پی ایم سی ساری چیزیں کلیئر نہیں کر چکی ہے، آپ نے اس کے لیے ویٹ کرنا ہے تقریباً 1 منتھ تک۔ پی ایم سی ساری چیزوں کے بارے میں آپ لوگوں کو گائیڈ کرتی ہے۔ اب آتے ہیں سلیبس بالکل سیم ہے جو کہ لاسٹ ایئر کا تھا، اور اسی کے مطابق یہ پیپر بنائیں گے، کوئی چینجز نہیں ہوں گے، آلموسٹ سیم وہی سلیبس ہے۔ اب آتے ہیں مین امپورٹنٹ چیز کی طرف کہ آپ نے کس طریقے سے ایم ڈی کیٹ کو پریپیئر کرنا ہے۔ ایم ڈی کیٹ کی جو پریپریشن ہے میرے حوالے سے وہ 3 چیزوں میں ڈیوائڈ کرتا ہوں۔ نمبر 1 ہے بک سلیکشن، نمبر 2 ہے پریکٹس، اور نمبر 3 ہے ٹائم مینجمنٹ۔ ایم ڈی کیٹ کی ساری پریپریشن ان 3 چیزوں پہ ڈیوائڈ ہے۔ اس میں سب سے نمبر 1 ہے بک سلیکشن، یعنی بکس کون سی بکس سلیکٹ کرنی ہے، اور اس کے ساتھ پریکٹس کس طریقے سے کرنی ہے، ٹائم کس طریقے سے مینیج کرنا ہے۔ اب جاتے ہیں ایک ایک کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں۔ نمبر 1 کرتے ہیں بک سلیکشن۔ بک سلیکشن ایسی ہے کہ آپ کی جو بھی ٹیکسٹ بکس ہے، لائک یہ پروونس کی، چاہے آپ پنجاب فالو کرتے ہیں یا کے پی یا سندھ، جو بھی ہے وہ آپ نے فالو کرنا ہے۔ اب اس میں ایک اور چیز جو بہت سے لوگوں کو کنفیوز کرتی ہے کہ پنجاب والے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم نے فیڈرل کی بک کو فالو کرنا ہے، اور اس طریقے سے اس پہ ایک برڈن سا آ جاتا ہے۔ ایک چیز جو آج میں آپ لوگوں کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو بھی پیپر بنتا ہے نا، جو بھی پیپر بنتا ہے وہ 90% کسی بھی پروونس کی ٹیکسٹ بک سے سالو ہو سکتا ہے ایزیلی۔ یہ چیز آپ نے دماغ میں بٹھا دیں کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے میں نے 90% کہا ہی نہیں، کہ 90% تک پیپر سیم رہتا ہے سارے پروونس کی ٹیکسٹ بک سے، وہ ایزیلی سالو کر سکتے ہوں آپ لوگ۔ اس کے بارے میں آپ نے وہ پریشان نہیں ہونا۔ اب آتے ہیں کہ اگر آپ نے اپنے ٹیکسٹ بکس مکمل کر لیے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ اور کون سے بک فالو کر لیں، پھر آپ نے اس بک سلیکشن کو فالو کرنا ہے۔ یہ بک سلیکشن جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، لیکن میرے حوالے سے جتنے مجھے آئیڈیا ہے وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور یہ ایک ایسا آئیڈیا ہے جو کہ پریویس ایئرس کے ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ پہ یہ زیادہ تر بیس ہے۔ نمبر 1 سبجیکٹ آتی ہے بایولوجی۔ بایولوجی آپ نے کرنی ہے فیڈرل بک سے، یعنی کہ فیڈرل کی فرسٹ ایئر کی بک اور فیڈرل بورڈ کی سیکنڈ ایئر کی بک، دونوں کو A to Z بایولوجی فالو کرنا ہے وہاں سے اور کمپلیٹ کرنا ہے۔ اب اس میں ایک امپورٹنٹ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ بایو کی سبجیکٹ ایسی سبجیکٹ ہے جو کہ یہ تقریباً جو لوگ سمجھتے ہیں نا 80% یہ کنسیپچول نہیں ہے، یعنی کہ آپ نے اگر ٹیکسٹ بکس صحیح طریقے سے پڑھے ہیں تو آپ ایزیلی اس کو کلیئر کر سکتے ہیں۔ اس پہ آپ نے فوکس کرنا ہے اور فیڈرل کو فالو کرنا ہے۔ فیڈرل اگر آپ نے اپنی پروونس کی بکس کمپلیٹ کر لی ہیں، دین موو کر لیں فیڈرل کی بک کی طرف، لائک اس کی فرسٹ ایئر کی بھی اور سیکنڈ ایئر کی بھی۔ اب یہ تو یہاں پہ کلیئر ہوگی بایولوجی۔ اب آتی کیمسٹری میرے حوالے سے پنجاب کی ٹیکسٹ بک 1 لائک فرسٹ ایئر کی بک اور سیکنڈ ایئر کی بک دونوں کو فالو کرنا ہے۔ اور اب آتی ہے فزکس کے حوالے سے ایسی بات ہے کہ فزکس کی جو فرسٹ بک یعنی فرسٹ ایئر کی ہے، وہ آپ جس بھی ٹیکسٹ بک سے کر لے وہ کافی ہیں۔ لائک اگر آپ کے پی سے کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پی کے ہیں تو آپ کے پی کے سے والے کو فالو کر لے،
پنجاب والے ہیں تو پنجاب یعنی کہ تقریباً آلموسٹ 98% سب کا سیم ہے فرسٹ ایئر کا فزکس۔ اب آتے سیکنڈ ایئر کا فزکس، آپ نے کیا بھی کیا کہ بک سے فالو کرنا ہے، اور جو نیو بک ہے اس کو بھی فالو کرنا ہے، کوشش کر کے اس کو بھی فالو کر لے، یہ چیز تو یہاں کلیئر ہوگی۔ اب آتے ہیں سیکشن، آتے ہیں انگلش کی طرف۔ انگلش کی ایسے کہ ٹینسز ہوتے ہیں، اپنے ٹینسز ہر ایک کو تقریباً آتے ہیں FEC لیول تک، ٹینسز کلیئر کرنے ہیں، سینٹینس اسٹرکچر کو سمجھنا چاہیے، انکریکٹ سینٹینسز ہو یا کنونشن اسپیلنگز ہے، کیپٹلائزیشن ہے، پنکچویشن ایکسیٹرا، ان چیزوں کے بارے ان کے رولز آپ نے پڑھنے ہیں، جو کہ تقریباً سیکنڈ ایئر انگلش بک میں ہر چیپٹر کے بعد تقریباً ہوتی ہیں، اس کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ سبجیکٹ، ورب، ایگریمنٹ، آرٹیکلز، پریپوزیشن، یہ ساری چیزوں کو ایک لاسٹ چیز وہ ہے ووکیبلری۔ سو ووکیبلری کو آپ نے بالکل بھی ابھی فالو نہیں کرنا، کیونکہ ووکیبلری آپ نہیں سمجھ سکتے۔ آپ کتنے 2-3 MCQs کے لیے آپ کتنے ووکیبلری کور کریں گے، اس کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ بس آپ نے ٹیکسٹ بک کی جتنی بھی ووکیبلری ہے آپ نے لازمی طور پہ وہ پڑھی ہوگی تقریباً FEC میں، سو وہ کافی ہے اس کے لیے، یہ چیز تو یہاں پہ کلیئر ہوگی۔ لاسٹ سیکشن ہے لاجیکل ریزننگ کی، تو یہ ایسا سیکشن ہے کہ آپ نے اس پہ یعنی کہ 1 منٹ بھی ضائع نہیں کرنا ہے، اس کو ویسے ہی چھوڑ دینا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس PMC کے لاسٹ کے جو پیپر ہے وہ ہے نا، وہ اگر آپ کے پاس ہے تو وہ آپ اس کو فالو کر لیں، وہ بہت ہی آپ کے ہیلپ فل ہوں گے۔ اب آتے ہیں پریکٹس، مین امپورٹنٹ چیز کہ آپ پریکٹس کیسے کریں MCQs کی۔ آپ نے تو ٹیکسٹ بکس بھی کور کر لیے، اب آتی ہیں MCQs کی پریکٹس کیسے کرنی ہے۔ تو یہاں پہ MCQs کی پریکٹس کو میں نے 3 حصوں میں ڈیوائڈ کیا ہے۔ اس میں سب سے نمبر 1 ہے پاسٹ پیپرز، پھر ہے اینی MCQs بک، پھر ہے ٹیسٹ سیریز۔ پاسٹ پیپرز میں نے تینوں یہاں پہ بتا دیے ہیں کہ MDCAT کی جتنے بھی پاسٹ پیپرز ہیں، اس کے ساتھ نمس کی پاسٹ پیپر، اور موسٹ امپورٹنٹ کہ نسٹ جو ٹیسٹ کنڈکٹ کرتے ہیں نا جو پریویس ایئر کے، وہ آپ نے لازمی کرنے ہیں، یہ تینوں آپ نے لازمی کور کرنے ہیں۔ اب آتے ہیں سیکنڈ سیکشن، اینی MCQs بک۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس جو بھی MCQs بک ہے آپ نے اس کو تقریباً کمپلیٹ تو کر لینا ہے نا، اور جتنی بھی بکس ہیں آپ نے اب اس میں نہ پڑے کہ آپ پوچھتے ہیں کہ سر کون سا MCQs بک اچھا ہے۔ میرے حوالے سے جو بھی بک ہے MCQs کی وہ سب آلموسٹ سیم رہتے ہیں، یعنی کہ ہر بک MCQs کی جو ہوتی ہیں وہ آلموسٹ سیم رہتی ہیں، کیونکہ جتنی بھی MCQs بک ہوتی ہیں نا یہ ٹیکسٹ بک سے بنتی ہیں، اور ٹیکسٹ بک ہر اسٹوڈنٹ کے پاس سیم ہی رہتا ہے نا، سو آپ MCQs ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ نہیں بنا سکتے۔ لائک جتنے بھی ٹیکسٹ بکس ہے وہ 95% تک سیم ہیں، پھر اس سے جتنے بھی MCQs بنیں گے، لائک جو بھی MCQs بنانے والے ہیں، جو بھی MCQs کی بک بنانے والے ہیں وہ ٹیکسٹ بک کو ہی فالو کرتے ہیں، تو اب اس میں نہ پڑے کہ اب فلاں بک کو فالو کریں یا اس کو MCQs کی اس بک کو پریکٹس کریں، جو بھی ٹیکسٹ بک جو بھی MCQs بک آپ کے پاس ہے اس کو ہی فالو کر لیں 100%۔ اور امپورٹنٹ چیز لاسٹ میں کہ ٹیسٹ سیریز آپ کی 1-2 چیزیں امپورٹنٹ ہیں ٹیسٹ سیریز کے حوالے سے۔ یہ ایک ٹیسٹ سیریز آپ کو اس طریقے سے ہیلپ کرتی ہیں کہ ایک تو آپ کو MDCAT کی ایکچول جو ٹیسٹ ہے نا وہ آپ کو دیتی ہے، اور دوسرا وہ ہے کہ آپ کو MDCAT کی پیٹرن، ٹائمنگ، اور اسی طرح سٹریس اور پریشر کو کس طریقے سے مینج کرنا ہے نا، اس چیزوں کے بارے میں ٹیسٹ سیریز آپ کو بہت ہی ہیلپ کرتی ہیں۔ آپ ہمارے بھی ٹیسٹ سیریز MDCATacademy.com پہ ہیں، آپ اس کو بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ آلموسٹ فرسٹ سیشن تو تقریباً اینڈ کرنے والا ہے، تقریباً 12 مارچ کو یہ ختم ہو جائے گی، اور
हम तकरीबन अभी तक हमने डिसाइड नहीं किया, लेकिन इसी महीने हमने न्यू सीरीज़ स्टार्ट करने हैं, फिर हम इसकी अनाउंसमेंट करेंगे। अब आते हैं टाइम मैनेजमेंट की तरफ। टाइम मैनेजमेंट को मैंने यहाँ पे 3 हिस्सों में डिवाइड किया है, मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग। जिस टाइम आप उठते हैं बस वहाँ वही मॉर्निंग है आपकी, क्योंकि डिफरेंट लोग डिफरेंट टाइम से स्टार्ट करते हैं मॉर्निंग में आपने क्या करना है, आफ्टरनून में और इवनिंग में। सो मॉर्निंग का जो सेक्शन है उसमें आपने मैक्सिमम रीडिंग करनी है, टेक्स्ट बुक पढ़ने हैं, जो आपने नोट्स बनाए हैं वो भी फॉलो करने हैं, इस चीज़ों को फॉलो करना है। लाइक आपने रीडिंग एंड स्टडी करनी है मॉर्निंग के, और यानी इसका मतलब ये नहीं कि मॉर्निंग के 2-3 आवर्स में, मॉर्निंग से लेके आफ्टरनून तक आपने रीडिंग और स्टडी करनी है बस। अब आती है आफ्टरनून से लेके इवनिंग तक, यानी असर की नमाज तक या मगरिब की नमाज तक आपने ये सारी जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं ना, ये इसकी एमसीक्यूज़ प्रैक्टिस करनी है। फिर यानी कि इवनिंग के बाद आपने रिवीजन करनी है, यानी इवनिंग से जिस टाइम आप सोते हैं, सोने के लिए जाते हैं ना, उस टाइम तक आपने फिर रिवीजन करनी है। जो चीज़ आपने मॉर्निंग पढ़ी थी उसकी रिवीजन करनी है, और प्रैक्टिस में जो आफ्टरनून के सेक्शन में जो प्रैक्टिस आपने की थी उसमें जितनी भी चीज़ें जितनी भी आपकी वीकनेस पॉइंट थी वो उसको आपने कवर किया है, आपने वो पेयर नाइट में कवर करना है। रिवीजन और वीक या उसको कवर करना है नाइट की दौरान। बाकी स्टडी के हवाले से जो भी चीज़ें आप लोगों की क्वेरी हैं वो आप कमेंट कर लें, इंशाल्लाह हम इसको एक एक करके आप लोगों को इसको अगले एपिसोड में डिस्कस कर देंगे। अब तरीका ये है कि ये तकरीबन शॉर्ट सा एपिसोड था, अगले एपिसोड में तकरीबन हम कोशिश करेंगे कि वो चीज़ें डिस्कस कर लें जो स्टूडेंट फेस कर रहे हैं। ये चीज़ें तो हमने तकरीबन बना ही दी थी कि ये मेजर और चीज़ें थी, इसको कवर करना था। सो होप कि आप लोगों को थोड़ा सा एमडीके के हवाले से अब जितनी भी चीज़ें आप लोगों को मुश्किल हैं स्टडी करने में या कोई भी प्रॉब्लम है एमडीके के हवाले से, काइंडली वो आप कमेंट कर लें, हम उसको इंशाल्लाह अगले एपिसोड में पे कर लेंगे। और इंशाल्लाह अगले एपिसोड इससे भी डिफरेंट होंगे, लाइक फ्रेश किस तरीके से स्टडी कर लें, रिपीटर किस तरीके से प्रिपेयर कर लें एमडीके को, और सब्जेक्ट वाइज एमडीके की रिव्यू लेकर आएंगे, हर एक सब्जेक्ट की अलग-अलग रिव्यू होगी। सो उसके लिए आपने हमें फॉलो करना है और इस वीडियो पे अच्छी रिस्पांस देनी है ताकि मैं टाइम निकाल के आप लोगों को अगले एपिसोड जल्द अज जल्द बना पाऊँ। अगर इस एपिसोड ने आपकी हेल्प की है तो फिर आप अपना रिस्पांस दें कमेंट सेक्शन में, ताकि हम और भी बेहतरी लेके आएँ। अल्लाह आप लोगों को अल्लाह कामयाबी देगा, क्योंकि आप लोग मेहनत करते हैं। मेहनत को कंटिन्यू रखें और सेल्फ़ कॉन्फिडेंस है वो रखें, यानी कि आप खुद एतमाद होना चाहिए ना। जो चीज़ें आप पढ़ते हैं उसको रिवाइज़ कर लें और फिर प्रैक्टिस कर लें, फिर रिवीजन कर लें। इस तरीके से आप इंशाल्लाह आप डे बाय डे अब बेहतर हो जाएंगे। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में इससे बेहतर चीज़ें के साथ हाज़िर होऊंगा।